بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، یہ تنزانیہ کے ضلع پنگانی کی بستی سکورا ہے، اور یہاں پر بھی آپ ایک عالی شان مسجد اسلامک ہیلپ کے پلیٹ فارم سے جو تعمیر کی گئی ہے، اس کا دیدز منظر دیکھ رہے ہیں آپ. آپ کی نگاہوں کے سامنے یہ ایک وسیع و عریض عالی شان مسجد ہے. الحمدللہ یہ مسجد مکمل ہو چکی ہے. یہاں پر نمازوں کے اہتمام ہو رہے ہیں، بچوں کے لیے قرآن کی تعلیم کا اہتمام ہے. تو یہ وہ عالی شان اللہ کا گھر ہے جو آپ لوگوں کے تعاون سے اسلامک ہیلپ کے پلیٹ فارم سے یہاں پر سکورا بستی میں تعمیر کیا گیا. ہم اللہ کی بارگاہ میں اس مسجد کے زیر سایہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد گرامی کا اللہ کی بارگاہ میں واسطہ دیتے ہیں، جس میں آپ نے فرمایا کہ جو زمین پر اللہ کا گھر بناتا ہے، اللہ تعالیٰ جنت میں اس کے لیے گھر بناتا ہے. آمین. الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. میرے مولا کریم، سکورا تنزانیہ کی اس غریب بستی میں تیرا گھر تعمیر کیا گیا. میرے مولا کریم، اس عمل خیر کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. یا رب العالمین، اس سکورا بستی میں بننے والے اپنے اس عظیم گھر کے صلہ میں اور اس کے صدقہ میں، میرے مولا کریم، اس کی تعمیر میں حصہ لینے والے ہمارے بھائیوں اور بہنوں کو یا رب العالمین دنیا اور آخر دونوں جہانوں کی عزتیں اور ساتھیں عطا فرما. ان کے تمام مرحومین کی مغفرت فرما، ان کو اعلی علیین میں جگہ عطا فرما، اور میرا مولا کریم ان پر قبر اور حشر کی منزلیں آسان فرما. اور جو میرے بہن بھائی اس اللہ کے گھر کی تعمیر میں جنہوں نے حصہ لیا، یا رب العالمین ان کو بھی اور قیامت تک آنے والی ان کو نسلوں کو بھی میرے مولا کریم دنیا اور آخرت کی ساتھ عطا فرما، اور یا رب العالمین ان کو ان کی ایمان کی سلامتی عطا فرما، اور میرے مولا کریم ان کو جنت میں اپنی شان کے مطابق، اپنی عظمتوں کے مطابق، اپنی کبریائیوں اور اپنی بڑائیوں کے مطابق میرا مولا کریم جنت کے محلات عطا فرما. وصلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقی محمد و علی و صحابی اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. جزاکم اللہ خیر.